بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين جمعہ مبارک. اپنے آواز کو بلند نہ کریں بلکہ اپنے الفاظ کو بلند کریں, آواز دھیمی رکھیں. اللہ پاک آپ کو اور آپ کے پیاروں کو صحت تندرستی خوشیوں والی لمبی زندگی عطا فرمائے, آپ کو اور آپ کے پیاروں کو دنیا میں اور آخرت میں ہر نعمتوں سے نوازے, رحمتوں اور برکتوں سے نوازے, خوشیاں ہی خوشیاں دے. کوئی غم دکھ پریشانی تنگ دستی محتاجگی آپ کے اور آپ کے پیاروں کے میں نہ آئے. میری ایک خاص دعائیں صرف آپ کے لیے. آمین سم آمین.